من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرين آپ دیکھ رہے ہیں کشمیر وائر اور میں ہوں آپ کا میزبان ارائیز بخشی ناظرین اس وقت ایک اہم اپ ڈیٹ جو ہے تحصیل بونیار سے آ رہا ہے جہاں پہ بتایا جا رہا ہے کہ تحصیل بونیار کے برنیٹ علاقے میں جو ہے آج ایک لیپرڈ کو دیکھا گیا بالکل آپ سکرین پہ جو ہے ویژولز دیکھ سکتے ہو کہ ایک لیپرڈ جو ہے کس قدر روڈ کے بیچوں بیچ بیٹھا ہے اور بنا کسی ڈر کے جو ہے بالکل بھی گاڑی والے کو جو ہے سائڈ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے بالکل میں آپ کو بتا دوں کہ بونیار کے برنیٹ علاقے سے جو ہے یہ ویڈیو موصول ہوا ہے اور سوتروں کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ یہ ویڈیو جو ہے ابھی کا ہے اور بونیار برنیٹ علاقے کا ہے میں آپ کو بتا دوں خاص طور پر بونیار علاقے کے لیے ایک اہم اپ ڈیٹ ہے کہ اس وقت جو ہے آپ اپنے بچوں کو جو ہے گھر سے باہر نکلنے نہ دیں یا اگر آپ خود بھی باہر نکلتے ہیں تو آپ ایک سے دو شخص جو ہے ساتھ میں نکلیں اکیلا انسان جو ہے نہ نکلے کیونکہ ایک جنگلی جانور جو ہے اس کا کوئی بھی بھروسہ نہیں ہے یہ کب انسان پہ حملہ کر دے اس لیے پہلے ہی جو ہے احتیاط برتنی ہے کیونکہ ایک جنگلی جانور کا جو ہے کوئی بھی بھروسہ نہیں ہے بالکل آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہو کہ کس قدر ایک لیپرڈ جو ہے روڈ میں بیٹھا ہے اور بالکل جو ہے گاڑی والے کو سائڈ نہیں دے رہا ہے یہ ویڈیو جو ہے برنیٹ بونیار سے موصول ہوا ہے اور وہاں سے جو ہے کچھ سورسز کے حوالے سے بتایا گیا کہ یہ ویڈیو ابھی کا ہے اور برنیٹ بونیار کے روڈ پہ جو ہے یہ لیپرڈ بیٹھا تھا مزید اپڈیٹس اور خبروں کے لیے بنے رہیے کشمیر وائر کے ساتھ تب تک کے لیے دیجیے اپنے میزبان رئیس بخشی کو اجازت رکھے اپنا خیال اللہ نگہبان